الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم بسم الله الرحمن الرحيم بحق بسم الله الرحمن الرحيم يا رب ذو الجلال والإكرام برحمتك وجه الكريم يا رب سيدا بحق سيدا أدركني أدركني بحق أبو الفضل العباس بحق سكينة بنت الحسين عليه السلام يا مليحن الحديد لداود عليه السلام يا رب الحسين بحق الحسين عشق صدر الحسين بظهور الحجة القائم اللهم إني أسألك بحق محمد وآل محمد اللهم صل على محمد محمد پاک مجلس دی قبولیت واسطے مل کے باواز بلند صلوات سلام اپنے اپنے حاجات دی قبولیت واسطے باواز بلند صلوات پڑھو بادشاہ دین و دنیا نگہبان عزت داری شبیر یعنی اللہ دی آخری حجت دی آمد و سلامتی تے مل کے باواز بلند صلوات اس مقام طاہرہ تے صدیقہ عالمین ملکہ ملک ممکنات شفیع محشر یعنی مجلس اور پرس دی وارث بی بی دی آمد تے اکھاں بند کر کے صلوات احسان ان ذات واجب دے کہ جس مہربان تے کریم اللہ نے اسا گناہگاراں نو علی سا امام عطا فرمایا اس وقت تک کدے مجلس دا آغاز نہیں کردا جب تک آسمان تو اتری ہوئی اس نعمت عظما یعنی ولایت علی ابن ابی طالب دا شکریہ اللہ دے دربار وچ ادا نہ کر اور ہر مقام تے آکھدا رہنا مرکز حوضہ علمیہ کم نجف تو گھن کے مرکز شیعہ تے لکھنؤ تک میرے توارے سمیت اساں سارے ماتمی سجدہ تشکر وحدت وچ مر بھی جائیے تو ساڈے کولو کریم دا یو ہکو احسان نہیں لاندا جے عمران دا چند امام کوئی لمبی چوڑی مجلس نہیں میرے تو بعد مولا دے عظیم مدح خان تشریف فرمائے میں ایک جملہ مصیبت آل محمد دا پڑھنا چاہوں اگر ساری دنیا بادشاہ علی دی عزت و عظمت نو سمجھ وین دی میں ایویں آدھا رہنا اڈھائیاں گھنٹیاں چ کربلا لٹ نہ پو گیا تاری زندگی ہو گئی خوش قسمت اج دے بانی مجلس جو اج انہاں دی مہمان محمد دی خالی ولی ہوئی دی جتھاں بھی ذکر حسین ہوئے مدینے والے مدینہ چھوڑ آندے نے شام والی نے شام جھولی پھیلا کے بیٹھے کرو اللہ نے اس دربار کو بڑا اور قبولیت والا دربار بنایا بھی کوئی میں آخیا اڈھائی گھنٹے چ لٹ پائے گی کربلا علامہ قزوینی تو لے کے ہر عالم لکھے
ਵੇਖਣਾ ਮੇਰੇ ਵਾਲੇ ਪਾਸੇ ਅੱਜ ਇੱਕ ਦੀ ਲਾਸ਼ ਚੈਂਦਾ ਵਦਾ ਹੁੰਦਾ ਜੋ ਦੂਏ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਆਂਦੀ ਚਾਚਾ ਮੈਂ ਹੀ ਲੈ ਗਿਆ ਬਿਜਲੀ ਆ ਗਈ ਹੈ ਨਿਆਜ਼ ਹੁਸੈਨ ਆਸੇ ਪਾਸੇ ਨਾ ਦਿਖਾਏ ਮੱਥਾ ਕਹੀਂ ਦੇ ਪਾਸੇ ਨਾਲ ਬਾਕਰ ਦਾ ਬਾਬਾ ਰੱਤ ਨਾ ਬੈਠਾ ਰਹਿੰਦਾ ਹੋਵੇ ਮੇਰਾ ਕੋਈ ਜ਼ਾਕਰੀ ਦਾਵਾ ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਫਕਤ ਇਸ ਨੀਯਤ ਤੇ ਇਸ ਮਿੰਬਰ ਤੇ ਆਂਦਾ ਕਿ ਜਿਹੜੀ ਫਰਿਸ਼ਤ ਵੰਜਣੀ ਹੈ ਨਾ ਸ਼ਾਮ ਦੇ ਟਾਈਮ ਬਾਰਵੇਂ ਦੀ ਬਾਰਗਾਹ ਵਿੱਚ ਉਸ ਵਿੱਚ ਮੈਂ ਹਕੀਰ ਦਾ ਬਿਨਾ ਹੋਣਾ ਮੇਰਾ ਘਰ ਹੈ ਮੈਂ ਆਖਿਆ ਜਾ ਇੱਕ ਦੀ ਲਾਸ਼ ਚਾਹੁੰਦਾ ਵਧਾਉਂਦਾ ਜੋ ਦੂਏ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਆਉਂਦੀ ਚਾਚਾ ਮੈਂ ਲੈ ਇੱਜ਼ਤ ਵਾਲਿਓ ਅੱਜ ਅਕਬਰ ਦੀ ਮਾਂ ਅਕਬਰ ਦੀ ਬਰਛੀ ਕੋ ਪਈ ਰੋਂਦੀ ਹੈ ਇਦੂ ਯਤੀਮ ਭਤਰੀਜੇ ਦਾ ਵਹਿਣ ਆਇਆ ਚਾਚਾ ਮੇਰੀ ਮਦਦ ਨੂੰ ਆ ਮੇਰੀ ਲਾਸ਼ ਤੇ ਗੋੜੇ ਭੱਜ ਗਏ ਮਰਹਬਾ ਅੱਜ ਕਾਸਿਮ ਦੀ ਮਾਂ ਕਾਸਿਮ ਦਾ ਗਾਨੇ ਵਾਲਾ ਹੱਥ ਪੇ ਕੋ ਲੈਂਦੀ ਆਈ ਜੋ ਇਦੂ ਵੱਡੇ ਭਣੇ ਦਾ ਵਹਿਣ ਆਇਆ ਮਾਂ ਮਾਸਾ ਦੀ ਮਦਦ ਨੂੰ ਆ ਅਸਾਂ ਗੋੜੇ ਤੋਂ ਜਾਣ ਗਏ ਸ਼ਬੀਰ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਪਈ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਬਚੜਾ ਉਬਾਹ ਨਾ ਕਰ ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦਾ ਜੈ ਵੇਲੇ ਭਰਾ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਨਾ ਭੇਣੀ ਦੇ ਭਰਾ ਬੈਠਿਓ ਹਿੱਸੇ ਦੀ ਭੇਣ ਪਾਈਆਂ ਭਰਾ ਦੀ ਗੱਲ ਵਿੱਚ ਪਾਈ ਤੇ ਡਾੜੀ ਉੱਥੋਂ ਚੁੰਮੀ ਹੈ ਜਿੱਥੇ ਅਲੀ ਅਕਬਰ ਦੇ ਸੀਨੇ ਦੀ ਰੱਤ ਲੱਗੀ ਡਾੜੀ ਤੇ ਬੋਸਾ ਦੇ ਕੇ ਅਲੀ ਹੈ ਹਾਂ ਅਲੀ ਅਕਬਰ ਦਾ ਬਾਬਾ ਕਹਿਨੂੰ ਆਖੇ ਚ ਮੈਂ ਆਉਂਦਾ ਪਿਆ ਭੇਣ ਦੇ ਸਰ ਤੇ ਬੋਸਾ ਦੇ ਕੇ ਪੈ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਅੰਮਾ ਦੀ ਜਾਈ ਤੇਰੀ ਨਸਲ ਮੁੱਕ ਗਈ ਤੇਰਾ ਵੱਡਾ ਪੁੱਤਰ ਆਉਣ ਘੋੜੇ ਤੋਂ ਲਹਿ ਗਿਆ ਬੀਬੀ ਫਿਰਾ ਦੇ ਗੱਲ ਚ ਵਹੀ ਪਾ ਕੇ ਅਦੀ ਸ਼ਬੀਰ ਜਿੱਥਾਂ ਜਾਣ ਗਏ ਨਾ ਆਪੇ ਸਾਹਮਣੇ ਜਿਹੜੀ ਦੇਰ ਤੈ ਆਵਣ ਮੰਜਣ ਤੇ ਲਾਵਣੀ ਏ ਮੇਰੇ ਸਾਹਮਣੇ ਬਹੁ ਮੈਨੂੰ ਉਹ ਗਰਦਨ ਚੁਮਾ ਜਿੱਥੇ ਖੰਜਰ ਦੀਆਂ ਜ਼ਰਬਾਂ ਮਰਹਬਾ ਪੁੱਤਰ ਮਾਰੇ ਗਏ ਮਹਿਮਾਨ ਮਾਰੇ ਗਏ ਨਾਦਾਨ ਮਾਰੇ ਗਏ ਜ਼ਖਮੀ ਹੁਸੈਨ ਕਿਤਨਾ ਜ਼ਖਮੀ ਆ ਜਿੱਥੋਂ ਮਾਂ ਚੁੰਮਦੀ ਹੈ ਉੱਥੇ ਤੀਰਾਂ ਦੇ ਜ਼ਖਮ ਜਿੱਥੋਂ ਨਾਨਾ ਚੁੰਮਦਾ ਹਾ ਉੱਥੇ ਤਲਵਾਰਾਂ ਦੇ ਜ਼ਖਮ ਖਿਆਮ ਦੇ ਦਰਵਾਜ਼ੇ ਤੇ ਆ ਕੇ ਆ ਗਏ ਮੇਰੀਆਂ ਤਸਮੀਆਂ ਧੀਆਂ ਮੇਰੀਆਂ ਤਸਮੀਆਂ ਬਹਿਣਾ ਮੈਂ ਹੁਸੈਨ ਦਾ ਛੇਕੜੀ ਸਲਾਮ ਤੁਸੀਂ ਚੁੱਪ ਕਰਕੇ ਸੁਣ ਲਿਆ ਉਹਨਾਂ ਬਹਿਣਾ ਤੋਂ ਪੁੱਛ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦਾ ਹੁਸੈਨ ਸਿਵਾ ਬੱਚੇ ਕੋਈ ਬੀਬੀ ਆਦੀ ਅੰਮਾ ਫਿਜ਼ਾ ਮੇਰੇ ਹੁਸੈਨ ਕੋ ਅੰਦਰ ਸਰ ਮੈਂ ਭਰਾ ਦੇ ਜ਼ਖਮਾਂ ਤੇ ਪੱਟੀਆਂ ਬੰਨ੍ਹਦੀਆਂ ਭਰਾ ਅੰਦਰ ਆਇਆ ਬੀਬੀ ਭਾਈਆਂ ਨੂੰ ਭਰਾ ਦੇ ਗੱਲ ਚ ਬਾਹੀ ਦਾੜੀ ਤੇ ਬੋਸਾ ਦੇ ਕੇ ਆਦੀ ਹਾਂ ਅਲੀ ਅਕਬਰ ਦਾ ਬਾਬਾ ਤੂੰ ਆਖਰੀ ਸਲਾਮ ਕਰੇ ਨਾ ਆਇਆ ਅਜਾਂ ਤਾਂ ਤੇਰਾ ਇੱਕ ਸ਼ਹੀਦ ਜ਼ਿੰਦਾ ਹੈ ਰੋ ਕੇ ਫਰਮਾਇਂਦੇ ਅੰਮਾ ਦੀ ਜਾਈ ਮੈਂ ਅਸਗਰ ਕੋ ਗਿੰਨਣਾ ਹੈ ਫਰਮਾਇਂਦੇ ਅਸਗਰ ਦੀ ਮਾਂ ਮੈਨੂੰ ਅਸਗਰ ਚਾਹ ਦੇ ਨਾ ਇਸ ਲਫ਼ਜ਼ ਸੁਣੇ ਕਰੋ ਜੋ ਬੀਬੀ ਇਨਕਾਰ ਕੀਤਾ ਹੋਵੇ ਹੁਜਤ ਖੁਦਾ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਅਸਗਰ ਦੀ ਮਾਂ ਇਨਕਾਰ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ ਤੇ ਰੋ ਰੋ ਕੇ ਹਿੱਕਾ ਵਹਿਣ ਕੀਤਾ ਮੌਲਾ ਮਰਦ ਹੈ ਤਾਂ ਮਰ ਵੰਜੇ ਮੇਰੇ ਪੁੱਤਰ ਵਾਸਤੇ ਅਕਬਰ ਦੇ ਕਾਤਲਾਂ ਤੋਂ ਪਾਣੀ ਨਾ ਜੁਰਤ ਨਹੀਂ ਇਨਕਾਰ ਕਰਾਂ ਮੌਲਾ ਫਰਮਾਇਂਦੇ ਮੇਰਾ ਮਿਸ਼ਨ ਮੁਕੰਮਲ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦਾ ਮਾਤ ਕੀ ਮੈਂ ਤਿਆਰ ਕੀਤਾ ਨਹੀਂ ਪੜਦਾ ਦੋ ਚੋਲੇ ਪਵਾਏ ਇੱਕ ਨਾਲ ਪਿਓ ਦਫਨਾਇਆ ਔਰ ਜਦੋਂ ਤੱਕ ਜ਼ਿੰਦਾ ਰਹੀ ਅਸਗਰ ਦੀ ਮਾਂ ਉਹ ਚੋਲਾ ਹਾਂ ਨਾ ਲਾ ਕੇ ਆਦੀ ਤੇਰਾ ਕਿਹੜਾ ਜੁਰਮ ਆ ਝੋਲੀਆਂ ਫੈਲਾ ਪਵੇ ਆਗਾਜ਼ ਮਜਲੇ ਸੇ ਮੇਰਾ ਕੋਈ ਜ਼ਾਕਰੀ ਦਾਵਾ ਨਹੀਂ ਮੇਰੇ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਮੌਲਾ ਦੇ ਅਜ਼ੀਮ ਮਦਾਖਾਂ ਤਸ਼ਰੀਫ ਫਰਮਾਏ ਪੁੱਤਰ ਨੂੰ ਤਿਆਰ ਕੀਤਾ ਸੱਜੇ ਹੱਥ ਦੀ ਅੰਗਲ ਨਾਲ ਚਾਰ ਸਾਲਾਂ ਦੀ ਧੀ ਨੂੰ ਰਲਾਇਆ ਜਾਂਦੇ ਸ਼ਾਮੇ ਗਰੀਬਾਂ ਦੁਰ ਲੈ ਕੇ ਉੱਥੇ ਆਈ ਬਿਸਮਿਲਲਾ ਦਾ ਸਵਾਬ ਹੋਵੇ ਪੀਰ ਸਾਬਿਰ ਸ਼ਾਹਰਨ ਉਹ ਪੜਦੇ ਹੁੰਦੇ ਹਨ ਉੱਥੇ ਆ ਖੜੀ ਹੈ ਮਾਂ ਜਿੱਥੇ ਭਰਾ ਭੈਣਾਂ ਨੂੰ ਸ਼ਾਮ ਦੇ ਪਦ ਖੜਾ ਸਮਝਦਾ ਪੁੱਤਰ ਸਰਦਾਰ ਹੁਸੈਨ ਤੋਂ ਵਧਾਇਆ ਸੀ ਧੀ ਦਾ ਹੱਥ ਪਕੜ ਕੇ ਉਮਲ ਮਸਾਇ ਬੀਬੀ ਦੇ ਹੱਥ ਤੇ ਰੱਖਾ ਸੀ ਤਰੇ ਕਦਮ ਪਿੱਛਾ ਹਟ ਕੇ ਆਦੀਏ ਭਲਾ ਹੋਇਆ ਲਈ ਅਸਗਰ ਦਾ ਬਾਬਾ ਹੁਣ ਤੇਰੀਆਂ ਭੈਣਾਂ ਦੀ ਮਰਜ਼ੀ ਮੈਨੂੰ ਕੋਈ ਭਰਜਾਈ ਸੱਦੇ ਮੌਲਾ ਪੁੱਤਰ ਜਾਣੀ ਕਰਬਲਾ ਦਾ ਮੈਦਾਨ ਜਾਣੀ ਧੀ ਜਾਣੀ ਸ਼ਾਮ ਦਾ ਜ਼ਿੰਦਾ ਮੌਲਾ ਨੇ ਪੁੱਤਰ ਨੂੰ ਚਾਹਿਆ ਬਸ ਤਰਾਈ ਆ ਚਾਰ ਮਿੰਟ ਮੈਂ ਹੋਰ ਪੜ੍ਹਨਾ ਹੈ ਮੈਂਬਰ ਭਾਈ ਦੇ ਹਵਾਲੇ ਅਲੀ ਅਸਗਰ ਦਾ ਛੋਟਾ ਜਿਹਾ ਹੱਥ ਅਲੀ ਅਸਗਰ ਦੇ ਮੱਥੇ ਤੇ ਤੇ ਰੋ ਕੇ ਫਰਮਾਇਂਦੇ ਮੇਰੀਆਂ ਤਸੀਆਂ ਦੀਆਂ ਮੇਰੀਆਂ ਤਸੀਆਂ ਬਹਿਣਾ ਇਵੇਂ ਸਮਝਿਆ ਮੇਰੇ ਸਰੀਰ ਦਾ ਛੇਕੜੀ ਸਲਾਮ ਹਰ ਕਈ ਸੁਣਿਆ
جیویں بنڈے دی بہن سنیا انج کہیں نہیں سنیا بابا دے سامنے چھوٹے چھوٹے ہاتھ بن گیا دی بابا تو سب مدینے ونڈے کیتے ہیں اکبر ہاں صغرا دے حصے دا اصغر میں اجڑی دے حصے دا بابا آخری ٹائم مینوں بھرا ملائی بن ہن میرے لکھا ہے جنہ دی چھوٹی اولاد ہے تسی بہن دی جھولی چ تسا بھرا آئے تے تسی بہن جھکی ہے تسے بھرا دے چہرے تے تے رو رو کے آدھی اصغر بھرا وڈے ہو میں تامی بھرا ہوندے اصغر بھرا چھوٹے ہو میں تامی بھرا ہوندے اصغر بھینا بھرا ہوندے گھر مہمان ہوندے اصغر میرے تے نراز نہ تھی میں بڑے بان مرے دی رہی ہاں جو تینو پانی مل پویا اصغر میں تیری ترہ پارو اپنا چوتی سالاں دا چاچا مرا اصغر پانی نہیں ملیا بہن تے نراز نہ ہوئے امام پتر نو چاہ کے ٹبے تے آ چڑھن اللہ لعنت کرے پسرے ساد حرامی تے اے حرامی دیکھ کے دے ہن دا عباس مارا گیا ہے ہن حسین دا بچیا کچھ نہیں ہن قرآن میں دا لے جاندا ہے نیاز حسین آغاز مجلس میں نو دکھائے صغیر دا وین پیا پڑھدا اس صغیر دا وین پیا پڑھدا جن دی ماں ساری زندگی چھاں تے نہیں بیٹھی سیدہ دن قرآن میلا کرنا ہویا میں بہنا نو وطن تو لے کے نہ ٹرا قرآن نہیں مگر نات کے قرآن دا ورق ضرور ہے ایک پانی بیرو ایک کمینی آدن تیرا دعوی جو تم آدھا میں اماما تیرے اچھیاں میں ہنیاں دا بول کے منگے دے سو ورنہ کوئی نہ ان سید جو کہتا سے پتر دے چہرے دے تے رو رو کے پہ فرمائیں دن اصغر عیسیٰ ماں دی گواہی دے سکتا ہے تو تا فخر عیسیٰ ہے اور چھوٹی اولاد لے ہو رو کیا دن بابا میں نو سینے تو جدا کر آج ہی میں منگ سانج میں دادی حق منگا امام سینے تو جدا کیتا ہے اصغر دے لب حلن آدم ترے کھا گئیے آواز آندا ہے جڑا دریا پیا وہندا ہے اللہ میری ڈاڈی تے حق مار چلی جائے ایک گھوٹ پانی دریو او جوانا ماتمی آو جیندے ہاتھ چ تیر ہا تیر جن پیا ہے جیندے ہاتھ تلوار ہے تلوار ریت ڈٹھیے اللہ لعنت کرے پسر ساد حرامی تے دوڑے اتھے آیا ہے جتے ہور مل بیٹھا میں ہزار دفعہ کا ایک کمینہ پیر دی ٹھوکر مار کے ادے جلدی کر تیر جا حسین جنگ پیا جتے نہ پڑدا اے کمینے کیڑا تیر چایا ہے چھوٹی اولاد لیاؤں اس او تیر چایا ہے جڑا ہے وانا نمارا ویدا او جوانا ماتمی ہے اتھے آیا ہے اس گوڑی لئیے تیر چلا وڑدہ ارادہ کیتا ہے تیر جان پی ہے وقت دو جی بار تیر چایا ہے تیر زمین تے ڈٹھا ہے آدھے عرب دا وڈا تیر اندازے تیرا تیر کیوں دے ویدے آدھے کمینہ اللہ جانے اس کالیاں کہنا تا جنی مائے یا بہنے جیلے گردن دا نشان لینو آدھیے جال جال مارے آواز آدھے میں منتے نہیں دیا علا دانت اللہ للقوم الظالمین باوازِ بلند صلوات تو اب آپ کے سامنے ذاکر عدنان حیدر آفکالے کی منڈی اور انہوں تو بعد جمیں جمیں مولا دے مدہ آسے تو انشاءاللہ خطاب فرمائے سن باواز بلند صلوات اللہ دعا بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہم کل ولی خیر رحیم جتے ہیں صلواتک علیہ وعلا آبائہ فی حاضر ساعت وفکم حسن من ساعت لیل و نہار ولید محفظ و قائد و ناصر و دلیل و انہ حتا تسکنہو و رزقت و من و تمتیع فی ها طویلہ یا رب محمد و آل محمد صلی علی محمد و آل محمد وجل فرج آل محمد بلند صلوات ایک کو صلوات پڑھو تو ایسی پڑھو ساری دعا ہمیں قبول ہو جائے اللہ
اجازت ہے جی میں ذکر کروں. بسم اللہ جی. با حسیت طالب علم سادات دی نوکرانی دا پتر علی بن ولی اللہ پڑھن والے دا غلام ہاں. سادات دا حکم ہے اس جاتے چلو حاضر ہویا. پہلی دفعہ حاضر ہویا نہ میں تھوڑا تھوڑا سمجھنا ہے نہ میں الحمدللہ کدی کنجوسی کیتی ہے نہ کرنی ہے نہ مولا موڑ لیا وے. اجازت ہے میں ذکر شروع کراں جناب. چونکہ وقت وچ گنجائش بھی اتنی ہے میں تھوڑے جے وقت وچ پوری مجلس جناب نو سنانا چاہنا. دعا کرنا امین سارے آکھے جے محمد والے محمد بے عیسیٰ بدلو سناز دست کا خدایا جتنے آئے بیٹھے سب دٹوریا قبول فرما. کوئی بے اولاد ہے تو المالک سرکار دی عزت و عظمت دا صدقہ علی اصغر دے ماتمی عطا فرما. بے شک تسی چپ کر کے میری مجلس سن لگا جے دعا دے چڑے جے لیکن امین سارے آکھے جے مالک حسین دا اس وقت تک کسی مومن مومنہ تے موت نہ آوے جب تک 14 دے زوار نہ ہو جائے. مالک حسین دا او گھر او شہر او جاوت سے جتھے تیرے عاشق حسین دا ذکر ہوندا ہے. مالک حسین دا عزت و جناب باقر العلوم دا صدقہ عقیدے نال خلوص نال امین آکی کر تیری امین وچ بھی کسی دی دعا قبول ہو سکدی ہے. مقام ہے مومن دا. مالک حسین دا عزت و جناب باقر العلوم دا صدقہ جتنے آئے بیٹھے شیعہ قوم وچ اتفاق عنایت فرما. نسبِ حقہ دا بوجھ بالا فرما. جتنیاں میرے ذمہ دعاواں لگیاں 14 دا خالق اپنی بارگاہ وچ قبول فرما. سید یاور شاہ بلیر والے اللہ انہاں شفا کلی عطا بہتر تو بہتر فرما. اے کتنے خلوص نال صلوات پڑھو وقت دا حسین تھوڑیاں ساریاں دعاواں ہنے قبول کر لوے. اللہ ہے جناب اجازت. بسم اللہ جی. چونکہ میں بھی جلدی میں بھی بڑی دور جانا ہے جناب تے میں الحمدللہ ذاکر ہو نہیں ہوندا جڑا پورا گھنٹہ پڑھے. ذاکر وڈا ہوندا جندا لفظ وڈا ہوے تو تھوڑے ٹائم وچ ڈھیر کچھ دے جاوے. بسم اللہ جی. نہ چلو میرا تھوڑا اسی لیکن ذاکر میں وڈا میں سادات دا ذکر کرنا ہاں. بندیاں نے اپنی ذاکری تے مان میرے سیداں دی دعا تے مان. واہ جی واہ. ہے غور کر میں تسا میری گل تے. خوش نصیب ہے او انسان بابا جی جس دا مصطفیٰ نبی ہے. چونکہ الحمدللہ رلی ملی میجر مجلس سے اس جاتے ایک کلے بندے دی چلو ایک کوشش نہ لے سارا کچھ نظام ہو گیا. ایت مجلس ہو رہی ہے چھیما صادق فرمیندہ ہے جیڑا بندہ ساڑے ذکر دا ارادہ کر لگے ایت ہو رہی ہے. مقصد دسنا چاہیے دا مجلس دا جیڑا بندہ ساڑی مجلس دا ارادہ کر لگے اسی اس دی جنت ضامن ہے. یہ تسی اپنا آپ مقام ویکھ لو. اگر تسی ارادہ کرو تو معصومین دی بارگاہ چ جڑا تواڈے واسطے انعام ہے نا وہ جنت ہے. اور اس وقت تک بندہ ذکر چاہی نہیں سکتا جب تک اس دی آمد تے پنجویں امام دی مہر نہ لگی ہوئے. یہ میرا عقیدہ ہے. چلو اپنی اپنی عبادت ہے. میں کیا خوش نصیب ہے انسان بابا جی جس دا مصطفیٰ نبی ہے. میں دو دفعہ کیا بابا جی تھوڑے چہرے ویکھ کے ممبر تے الحمدللہ تھوڑی زندگی گزر گئی ہے. میں دو دفعہ کیا لیکن ہر بندے دا مصطفیٰ نبی نہیں. میں داد لینا اس کے نیچے پڑھ دا میں اس گڑی چلا گیا میں تھوڑا پتر دعا لینا چاہنا تھوڑے کو. ہر بندے دا مصطفیٰ نبی نہیں چچا جی. مصطفیٰ فقط اس بندے دا نبی ہے جس دا علی امام ہے. میں صدقے جتنی جتنی کوشش ہے اتنی اتنی ماں حسین کی تھوڑی عبادت کا قبول فرما. آل رسول تھوڑی عبادت قبول فرما. یعنی کہ دیکھو غدیر علی حدیث جس دا میں مولا ذکر تھوں سبق سناتا ہے کوئی نہ کوئی آل محمد اور فضائل سناتا ہے. اس دی اپنی ایک منزل ہے. بے شک ذکر دی کپنی ہے اس دا ایک نظام ہے لیکن تھوڑی جڑی عبادت ہے بہت قیمتی ہے. تو اپنی عبادت کرنی اس اپنی عبادت کرنی ہے. توجہ ہے میری بات. بسم اللہ بسم اللہ. مصطفیٰ ہر بندے دا نبی نہیں. گل ایسی کرا جس نو چاچا دی دشمن بھی تسلیم کرے با حسیت طالب علم. مصطفیٰ فقط اس بندے دا نبی ہے بھائی جان جس دا علی امام ہے. اگر تسی توجہ کیتی ہے تے اگلا جملہ میں آسان کر دینا. جتنی کوشش کر سوتنا مال مجلس پورا ہو جاسی. جس دا علی امام ہے اس دا مصطفیٰ نبی. اور اے تیرا تے میرا مصطفیٰ عام نبی نہیں. میں سرکار یاسین کی بات کر رہا ہوں. بسم اللہ جی. چونکہ ہر بندہ دعا کرے لفظ محمد بابا جی لفظ محمد بندے اپنی ذاکری ہے چ دنیا داری ہے چ بڑا استعمال کرتے لفظ محمد.
حالانکہ خالق دی حدیث قدسی ہے، خالق کہندا تو انسان ہر گل نہ لکھے محمد ان جاندا پے، محمد ان جاندا پے، میں اس دا خالق ہو کے جدا میں اپنے حبیب نو یاد کرنا ہوئے تے ممی آنا مدثر مزمل طہ یاسین پہنچیو، میں تھوڑی جی اور سرکار مصطفیٰ دی بات کردا ہے، تھوڑے چہرے ویکھ کے میرا دل کیتا میں جناب تک پہنچ پیا، ہن میں داد والی تے کہانی کوئی نہیں نا، ایتھے تو مقصد ہے تھوڑے تک بات پہنچ جاوے، ٹھیک ہے، مالے مجلس پورا ہو جاوے۔ کوئی نبی ایسا نہیں جڑا سرکار مصطفیٰ دے برابر ہو، حالانکہ ہر نبی جی میں سارے مقام نے جنت ایکو جے نہیں، اسی طرح سارے نبی ایکو جے نہیں، تیرے نبی مصطفیٰ تو باقی نبی سارے پیچھے نے، یعنی کہ جو مصطفیٰ دا مقام ہے کوئی من نے وقت بھی مصطفیٰ بلند ہے، زمانے دیاں ضرورتاں پوریاں کرن والا مصطفیٰ ہے، کوئی نبی ایسا نہیں جڑا سرکار مصطفیٰ دے برابر ہو۔ اگر باقی بات قرآن چو کر دے، اگر باقی چاچا جی کوئی ذات بلند ہے تو حضرت ابراہیم علیہ السلام کی ذات بلند ہے، جنہوں اللہ قرآن چ بابا جی آخیا میں تے لوگوں دا امام بناواں۔ چلو تھوڑی جی اور کوشش کرے، اتنی اور کر دے میں راضی ہو جا، منصب بڑا بھاری ہے امام، میں تو لوگوں دا امام بڑا، فرمایا میری ذریت چ امامت رکھ دے، سارے نبی اپنا اپنا درجہ، تیرے تے میرے مصطفیٰ دا ذکر نہیں ایسا درجہ ہے کسی اور نبی دا نہیں، لیکن حضرت ابراہیم ایسی ہستی چچا جی ہیں جنہوں اللہ قرآن نے چکھیا میں تے لوگوں دا امام بناواں، فوری سجدے سر رکھے، منصب بہت بھاری ہے، میں تے لوگوں دا امام ہے، آکھیا اللہ جڑا لوگوں دا امام ہے وہ ابراہیم ہے، اے عالمین دے امام نے، لیکن ابراہیم اور چچا جی مصطفیٰ بچ بھی فرق ہے، یعنی کہ باقی نبی افضل ہیں، باقی نبیوں چوں ابراہیم ایک ایسی ذات ہے جس نو اللہ آکھیا ہے میں تن لوگاں دا امام بناواں، لیکن ابراہیم اور جناب مصطفیٰ بچ فرق ہے، فرق قرآن تو پوچھ دے۔ بابا جی دعا کرے جی، جڑا زمین تے بہ کے اللہ دی قسم چاوے بھائی جان ابراہیم میں اٹھے بہ کے جنیاں اللہ قسم چاوے او مصطفیٰ ہے، میں صدقے ہواں جڑا ہاتھ بلندے ماں حسین دی تھڈی عبادت کر، اٹھے بہ کے جنیاں اللہ قسم چاوے۔ چلو تھوڑا معیار بن گیا، مزاج بن گیا، میں ایک اور سرکار دی بات کر دیواں، اے عام نبی نہیں، خالق دی حدیث قدسی، پھر جناب پہ پہنچا دیں، حدیث قدسی ہے، خالق کہندا بابا جی ہر کوئی چاہندا ہے میرے تے اللہ راضی ہو، میں اللہ چاہنا میرے تے مصطفیٰ راضی ہو، میں صدقے ہوں، سونی عبادت ہو گئی۔ چلو ایک جملہ اور کر دے، اور یہ عام نبی نہیں، بندے سرکار مصطفیٰ دا حسن بھی بھائی تو کیوں پڑھ دیں، سرکار اتنے خوبصورت اپنی کتاباں وچ لکھیا ہے، کسی دی جرات نہیں سرکار مصطفیٰ دا حسن پڑھے، ایک جھلک میں دینا کیونکہ پڑھی بھی جا رہی ہے، قرآن دی روح نال بھی موجود ہو سی بابا جی، کوئی دیکھو حسن سرکار مصطفیٰ دی کو بندہ کہنا میں بات کراں، اس دا ظرف ہی نہیں، جتنا جتنا اس کول ظرف ہے اس اتنا پڑھنا ہے سرکار نے، کوئی سرکار دا حسن پورا پڑھ سکتا، میں کہ جھلکی دینا کو آپ اندازہ کر لبے کتنا تیرا میرا مصطفیٰ خوبصورت ہے بھائی جان، پہشانی ہے مصطفیٰ تے پسینہ آیا، پہشانی ہے لفظ نال جس نے بابا جی کہہ رہے، پہشانی ہے مصطفیٰ تے پسینہ آیا، ہن سبحان اللہ آکھو میں راضی ہو جاساں، پہشانی ہے مصطفیٰ تے بھائی جان پسینہ آیا، پسینہ زمین تے گھٹھا تے یوسف نبی بن گئے، جس نبی دے پسینے دی حرکت دا نام بابا جی یوسف ہوے او آپ نبی کدا سونا ہو سی، میں صدقے ہوں، اور اس سے نبی اچھا جس تے زلیخا فدا ہوے بات قرآن دی اس نو یوسف آندے، یوسف دا بہت حسن مشہور ہے، قرآن بھی گواہی دی تھی، لیکن جس تے زلیخا فدا ہوے اس نو یوسف آندے، بھائی جان جس تے اللہ عاشق ہوے اس نو مصطفیٰ آندے، اور ایک جملہ جناب تک پہنچا دیں، ڈڈیال دے میرے سید امتیاز شاہ نے کہا بیٹا ایک گل کیتی کر، پوری کائنات جس دی تعریف کرے، بات میری پسند تے آ رہی ہے نا، میں سچے خبے دی بات نہیں کر رہا، میں بناوٹ علی مکر نہیں، میں کہ من داد دی ضرورت نہیں تھوڑے تک بات پہنچ دے رازیاں، پوری کائنات بابا جی جس دی تعریف کرے اس نو اللہ آندے،
پوری کائنات جڑے چپ بیٹھے ہو میں تھوڑے تے بھی راضی ہاں تیرا آ جانا بڑی عبادت ہے پوری کائنات بھائی جن جس دی تعریف کرے اس نو اللہ اندھن تے جنان دی اللہ تعریف کرے انہاں نو محمد والے محمد آ دے سارے مل کے نجف تائیں آواز جائے حیدری بات پسند آئی ہے جناب اور اتنی عظمت دا مالک علی اسے پیغمبر فرمایا یا علی تیرا تے میرا نور ہے کہ میں کہ میں وہ گل کرنا جس نے دشمن بھی تسلیم کرے اگو تھوڑی مرضی ہے دعا میں لینا چاہتے ہیں اس سے نبی فرمایا میرا تے علی دا ہاتھ ہے کہ میرا تے علی دا نور اور پھر اس سے نبی دن گزر دے گئے اس سے نبی فرمایا کتاب دا نام علی سے دشمنی کیوں ممبر تے میرے دوئے ہاتھ نے بھائی جان بابا جی جو میں پڑھی نا کتاب اویں پڑھنا چاہنا اس سے نبی فرمایا میرا تے علی دا ہاتھ ایک مت کو بندہ کہ علی پیغمبر دے نال رلا چھڑی کیسی گل کیتی میں پہلے غلط یا کہ جس دا علی ہے اس دا مصطفیٰ ہے جنوں گل یاد ہے میں اس تک پورا نتیجہ دیکھ جا رہا ہوں اس سے نبی چاچا جی فرمایا میرا تے علی دا نور ہے کہ پھر اس سے نبی فرمایا کتاب دا نام علی سے دشمنی کیوں بھائی جان چپ کر کے سنو میں راضی ہو گیا مال مجلس میں جتنی کوشش ہے اتنی عبادت ہو گئی اور اس سے نبی فرمایا یا علی سمجھا جاگنا ہے جن سمجھ آوے یا علی سمجھا فرمایا نا میرا تے علی دا ہاتھ ہے کہ میرا تے علی دا نور ہے کہ مت کو بندہ کہ کتھو گل پڑ دی جدا اس نبی فرمایا نا یا علی سمجھا یہ بہت بڑی مجلس دیا جڑی چسیا اج موجود ہے ذکر دے مالک وارث عظیم ہے بڑی سین چھوٹی سین سارے موجود ہیں مجلس میں ٹھیک ہے اس نو تھوڑا نہیں سمجھنا کدی بھی نہ سمجھا جی یہ تھوڑی عبادت ہے یہی بچڑی ہے جناب اس سے نبی فرمایا یا علی سمجھا اگو تیرے تے میرے مومنہ دے امیر بابا جی یہ نہیں آکھیا میں نہیں سمجھنا فرمایا نا میرا تے علی دا نور ہے کہ تھوڑی محبت اور تھوڑے مزاج والی بات کر کے جا رہے ہیں فرمایا کی بن کے سمجھاواں فرمایا محمد بن کے سمجھا علی پہلے محمد بن کے سمجھا تائیں تو فرمایا نا ساڈا پہلا بھی محمد ساڈا آخری بھی محمد علی سم گئے میں نتیجہ دیکھ جا رہا ہوں میرا تے علی دا نور ہے کہ جس دا علی نال تعلق ہے پیغمبر نو مننے فائدہ ہے اگر علی نال تعلق نہیں پیغمبر متھے ہی نہیں لگنا سمجھا علی سر چا کے فرمایا میں سما تے تسی بچ دے گھبرا تے نہیں کہ جناب میں سما تے تسی بچ دے ہاں علی تو سمے تھوڑی جی ایکو کم کر دے بھائی جان میں سما توجہ کرنی میری بات ہے میں سما تے تسی بچ دے میں پاک رسول دی بات کر رہا ہوں ہاں علی تو سمے میں بچ دا اللہ نہ کرے اللہ نہ کرے کدی بھی نہ کرے اس بازار وچ کوئی رش ہو جاوے جلسہ جلوس ہوے کوئی بندہ آ کے جی پانچ منٹ بعد اتنے بمب کا دھماکہ ہو سی تو تسی آ کے شرکت کرنی ہے تو ثواب درائیں حاصل کرے ہے کسی آنا خطرہ ہے نا علی خطرے علی جاتے ہیں بزرگ دعا کرے جی یا علی سمجھا خطرہ ہے اگو علی یہ نہیں آکھیا میں نہیں سمجھنا فرمایا محمد بن کے سمجھا ہاں علی کل تیری میری ملاقات مدینے دے بارو جی میں ہوسی فرمایا میرا تے علی دا نور ہے کہ میرا تے علی دا ہاتھ ہے کہ علی نو مننے تے فائدہ ہے پیغمبر دا نہ مننے علی نو تو وقت تیرا مصطفیٰ تیرے کول آپے تیرے پوچھ سی فرمایا کل تیری میری ملاقات مدینے دے بارو ہوسی بھائی جان علی سمجھ گئے نتیجہ دیکھ جا رہے ہیں علی سمجھ گئے پیغمبر فرمائے دے پہلے کل جیندیا ملاقات ہو سی پوچھنا لیا پوچھیا تیرے تے میرے مومنہ دے امیر کلو یا علی اس رات اگر موت آ جاوی گیا توجہ بھائی جان یا علی اس رات اگر کوئی تینوں قتل کر دے گیا نیزیاں لیا آ جاندیا پتہ ہے علی کیا کہ مومنہ دے امیر مسکرا کے فرمایا اس رات میں قتل نہ ہو سکدا موت میرے نڑے آئی نہیں سکدی موت دی جرت ہی نہیں میرے سامنے آئی انہاں کہ یا علی موت کیوں نہیں آ سکدی مومنہ دے امیر فرمایا اگر اس رات موت میرے نڑے آنا ہا میں بطول دے پیو انج کیوں آکھنا آئی علی کل تو میں نو چیندیاں ملنا ہے آئے ہائے ہائے
حضرت فرمیندن بات سمجھو حضرت فرمیندن کائنات دا نظام بدل سکدا ہے میرے مصطفیٰ دی زبان نہیں بدل سکدی مشرق مغرب ہو سکدا ہے میرے مصطفیٰ دی زبان نہیں ویکھو نا گواہی کون دے رہا ہے علی تائیں تے پیغمبر بھی فرمایا نا میرا تے علی دا ہاتھ ہے کہ میرا تے علی دا نور ہے کہ مشرق مغرب ہو سکدا ہے قبلہ جاڑا صاحب دی ستر اللہ درجات بلند فرماوے انہاں دی تقریرات دے مجموع وچ بابا جی میں ستر پڑھی ہے جناب تک لفظ نال جس بدن پیار تھاڈے مزاج علی ستر ہے علی سم گئے کافر آئے پیغمبر نو قتل کرن دے ارادے چ ایسے ہی ہے نا ہتھیار لے کے تلوار لے کے انہاں دے کول جدائیں نا نبی دے بستر تے علی سم گئے انجی ہے نا علی سمن کافر اگے ودن جملہ ویکھن نال بھائی جان تعلق رکھدا ہے انہاں پہلے تلوار نہیں چلائی کوئی وار نہیں کیتا کوئی حملہ بھائی جان نے کیتا کسے نو مارنا ہوے اس نو پہلا ویکھی دے بے مارنا اس نو ہی جنو آئے جس واسطے آئے ہیں وہ نہیں مار رہے ہیں جد آئے نا انہاں حضرت نو تلوار دا وار نہیں کیتا نہ کوئی حملہ کیتا ہے بابا جی سب تو پہلا قبلہ جاڑا صاحب دی ستر اللہ درجات بلند فرماوے انہاں حضرت دے چہرے تو پردہ ہٹایا ہوں میں راضی ہو گیا تو بولے ہوتے انہاں حضرت دے چہرے تو بھائی جان پردہ ہٹایا لفظ میں ہونا کھنا جدہ پردہ ہٹائے بندہ ٹکر علی دیاں پتران دا کھاوے تے اس گل تے نہ بولے میں ذمہ واری نہ لگ سکدا ہو ہی نہیں سکدا بابا جی دعا کرے اجے جدہ انہاں پردہ ہٹایا نا بھائی جان اے پہلے بندے جدہ پردہ ہٹایا قبلہ جاڑا صاحب دی ستر اے پردہ ہٹایا اس تے جدہ چہرہ ڈٹھا سنا بابا جی دعا کرے پچھلے دے پاسے ویکھ کے اندے مبارک ہوے محمد اے حضرت عباس دے بابے اس دی کلائی وچ ہاتھ پائے تھوڑی چپ دی قسم ہے گل میں پڑھنی ہے نہ بولو میں سبحان اللہ تیرا راضی ہاں بابا جی اس تلوار چلائیے نا حضرت عباس دے بابے اس دی کلائی وچ ہاتھ پایا تے چار پائی والے پاسوں دوجے لمے سٹیا اے بندہ ہن اٹھدا بھی آیا ہے پچھلے دے پاسے ویکھ کے اندر رک جاؤ شکل محمد ہے طاقت علی ہے جملہ اور پڑھ لیے جناب اور کوئی نبی ایسا نہیں جڑا آخری منٹ میں مصیب دی صدر وڑ دے کوئی نبی ایسا نہیں بابا جی کوئی نبی ایسا نہیں سوائے مصطفیٰ دے جڑا علی دے بھی برابر ہوئے اگر باقی چ کوئی ذات بلند ہے نا میں پہلے دسیا حضرت ابراہیم علیہ السلام دی نبی ہے اور پھر کوئی ایسا نبی نہیں سوائے مصطفیٰ دے جڑا علی دے برابر ہوئے عیسیٰ نبی کیا ہے نبی کیا ہے عیسیٰ نبی بابا جی مٹی دیاں چڑیاں بڑھائیاں او پھوک مار دے اڑ پاؤں دیاں عیسائیاں نے ساڈے نبی دی طاقت ساڈے نبی دا فضائل مردہ نو زندہ کر دین نبیاں دی صف وچ پڑھ رہے مولا علی غیر معصوم وچ نہیں میں پڑھ رہے عیسیٰ مٹی دیاں چڑیاں بڑھائیاں پھوک ماریاں اڑ پیاں عیسائیاں کہ ساڈے نبی دی طاقت ساڈے نبی دا فضائل جو مردہ نو زندہ کر دین علی ہے ہی بلند علی نے کسے سنی شیعہ نہیں بدھایا علی ہے ہی علی میں راضی ہو گیا رسول دا پتر تھڑیاں عبادتاں قبول فرماوے بانیان دے خرچہ خراجات بروہ حدی اپنی بارگاہ وچ قبول فرماوے ذکر دا کام ہوندا ہے منظر اپنی اپنی عبادت تھڑی اپنی عبادت اس دی کپڑی لے کپڑی تار ہوندی ہے اپنا ایک اس دا مشن ہوندا ہے عیسیٰ مٹی دیا چڑیاں بڑھاوے پھونک مارے بابا جی اٹھ پاؤں دیاں عیسائی آندے ساڈے نبی دی طاقت ساڈے نبی دا فضائل مردہ نو زندہ کر دین ساڈے نبی دا کمال ہے تسی پریشان ہو گئے میں سمیٹ رہا ہوں اے ساڈے نبی دا کمال ہے جو مردہ نو زندہ کر دین اے ساڈے نبی دی فضیلت ہے جو مٹی دیا چڑیاں بڑھاندا ہے پھونک ماردا ہے اٹھ پاؤں دیاں اے ہے نبی کیا ہے نبی علی دا غلام ہے نام مقداد ہے ہاتھ دا اشارہ کر کے اندر یا علی جڑی بیت المقدس دے سامنے قبر ہے کدی ہے جاگنا میں نتیجہ دے کے جا رہے ہیں مولا علی بھی پڑھ رہے ہیں سرکار یاسین دی بھی بات کی تھی ہے فرمایا نا میرا تے علی دا نور ہے کہ میرا تے علی دا ہاتھ ہے اس سے ایک صلوات پڑھے باوازے بلند یا علی ہے بیت المقدس دے سامنے قبر کے
کس دیئے؟ علی فرمایا مقداد سلیمان نبی دی قبر ہے، جدا تخت ہوا وچ اڈدا ہے، عزت ودی پاکاں دے ذکر وچ بولن نال، جس پوری دنیا تے حکومت کرن دی خواہش کیتی ہوئی، جدا مقداد بسم اللہ مقداد سنیا نا بھئی، اے علی پہ آندے اے سلیمان نبی دی قبر ہے، مقداد قدم تے ہاتھ لا کہندا ہے وت حق دا امام ہے، مینوں قبر وچ سلیمان نبی کڈ کے وکھا، مرحبا مرحبا، ہر کوئی بسم اللہ، ماں حسین دی تھوڑی عبادت کو میں تھوں تھوڑا نہیں سمجھیا، حق دا امام ہے، مینوں قبر وچ سلیمان نبی کڈ کے وکھا، بھائی جان جدا کہنا سلیمان نبی کیا ہے، نبی کیا ہے علی، بات میں نتیجہ تن دے رہا، مقداد آندا ہے یا علی حق دا امام ہے، مینوں قبر وچ سلیمان نبی کڈ کے وکھا، بھائی جان اج مقداد دی گل مکی نہیں، حضرت اشارہ کیتا مالے سرکار دے پیو تے مقدار، جدا آکھیا نا مینوں حق دا امام اے تے مینوں سلیمان نبی وکھا، حضرت عباس دے بابے انگلی دا اشارہ کیتا، بھائی جان سلیمان نبی قبر وچ باہر آ گیا، مرحبا، عزت ودی ہے پاکا دے ذکر وچ بولن نال، جڑا ہاتھ بلند ہے شالا محتاج نہ ہوئے، مل کے حیدری، جملہ ضائع نہیں ہو سکتا، تھوڑی عبادت تھوڑا مال مجلس وچ اضافہ ہو گیا، رسول دا پتر تھوڑی عبادت قبول فرماوے، حق دا امام ہے مینوں قبر وچ سلیمان نبی پھر رکھا کڈ کے وکھا، مولا علی مومنہ دی امیر عمران دے چن انگلی دا اشارہ کیتا سلیمان نبی بھائی جان قبر وچ باہر آیا، علی اشارہ کیتا بابا جی سلیمان نبی قبر وچ باہر آیا، میں کہا حیدر تیرے فضائل یاد کرن دی ضرورت نہیں، میں سبحان اللہ تے راضی ہاں، میں کوشش ہی بھائی جان نہیں کیتی، مینوں پتہ لگ گیا جڑا مردہ نوں زندہ کرے عیسیٰ مٹی دی چڑیاں بناوے، جڑا مردہ نوں زندہ کرے او نبی ہوندا ہے، جڑا نبی نوں زندہ کرے او علی ہوندا ہے، علی عظیم، علی دا پتر عظیم، علی دا کردار بے داغ، علی دیاں پتراں دا کردار بے داغ، اگر علی علی او مصطفیٰ نو سمجھ لویا نا، اگر علی اور مصطفیٰ نو زمانہ سمجھ لویا، نبی دی دھی دا پاسا زخمی نہ ہویا، علی دی دھی دا سر زخمی نہ ہویا، میں صدقے ہوں کسے تے احسان نہیں یار، یعقوب رو نبی پتر دی جدائی اچ رونا اکھا سفید ہو گئی، میں نہیں اندا بنائی چلی گئی نا، اکھاں سفید ہو گئی، رخسارا تے پرنالے بن گئے، انج اکھاں نا رو رو کے پتر دی جدائی چھے، ترائے نبیاں دا گریہ مشہور ہے، آدم نبی دا، نوح نبی دا، اور یعقوب علیہ السلام دا بھی گریہ مشہور ہے، حضرت ایوب دا بھی گریہ ہے، لیکن ترائے نبیاں دا مشہور بھائی جن گریہ ہے، رومن دا پتہ سیدھا قبر وچ ملدا ہے، اپنی اپنی عبادت نے، سب تو بہادر دا نام ہے حسین، میں کہ بہادر، سب تو بہادر دا نام ہے حسین، غریب نہیں بھائی جان، میں آکھیا بہادر آکھیا ہے، کر میں راضی ہاں، برما راضی ہو جاوی وقت دا حسین، بھائی جان حسین اتنا بہادر ہے، ہتھا نال ماں دفنائی، مرحبا مرحبا، سنی نے بات، بہادر دا کام ہے بابا جی، حسین اتنا بہادر ہے، ہتھا نال پیو دفنایا، ہتھا نال ہائے کر چھوڑی میں راضی ہو گیا، بھائی جان حسین اتنا بہادر ہے، ہتھا نال پتر جائز، پتران دیا لاشا چاہیے، جی تھک نہ گئے تھے، ہائے کر چھوڑے میں راضی ہوں، بابا جی حسین اتنا بہادر ہے، ہتھا نال پتران دیا قبرہ بنایا، تے غریب اتنا ہے جن دے ہاتھ پیر بنا بنا لا کوئی نہ، مرحبا مرحبا مرحبا، ماں حسین دی تھوڑیاں عبادتاں قبول فرماوے، یار زندگی دا کوئی پتہ نہیں کیڑے موڑ تے مگ جاوے، اپنی اپنی عبادت نے، بھائی جان سوا ترائے لکھ زخم ہا اکبر دے پیو دے بدن تے، کتنا سوا ترائے لکھ زخم ہا اکبر دے پیو دے بدن تے، علی اکبر علیہ السلام نو برچھی لگی دکھ ہے، جناب قاسم دی لاش دے ٹکڑے ہوئے دکھ ہے، اور محمد دی شہادت ہے بھائی جان دکھ ہے، کربلا دی دھرتی تو بھائی جان بڑا نقصان، سناواں سیداں دے ویڑے دا بابا جی، بڑا نقصان ہے کربلا دی دھرتی تو، بڑا نقصان ہے سیداں دے ویڑے دا، پہلا جو مسلماناں چٹے دے محمد دی بھین مارے، مرحبا مرحبا مرحبا، میں گل پوری آکھاں، محمد دی دھین بھائی جان گھر آ کے مارے ہے، علی دی دھین گھر بلا کے مارے ہے، اللہ دی تقدیر دا نام ہے مصطفیٰ، میں سمیٹ رہے بھائی جان، پانچ یا سات منٹ بقایا میں پڑھ رہے ہیں، راضی رہے جی، اللہ دے اعتماد دا بابا جی نام ہے مصطفیٰ،
مصطفیٰ دی اعتماد دا نام ہے جناب علی، جڑا دا لفظ سننا ہے بھائی جان، اور سرکار علی دی اعتماد دا نام ہے جناب زینب۔ چلو چلو میں ادب نہ لکھ لفظ آکھا، خدا دا قانون بچاون علی، علی دی علی بیٹی، لفظ سنیا نے، خدا دا قانون بچاون علی، علی دی علی بیٹی، میں انجا کھا اللہ دی غیرت بچاون علی، علی دی علی بیٹی، اللہ دی غیرت کون نے، غیرت اللہ لکھا بے تیرے تے میرے مولا سجاد، میں صدقے ہوں، میں صدقے جس بھرا دی نسل بچائیے، میں صدقے تھی پما جس بھرا بچائے، جس بھرا دا خون بچایا، میں صدقے تھی پما۔ اس بی بی دا تعارف میں نہیں کرا سکدا، اس حسین پاک دا میں تعارف نہیں کرا سکدا، اتنا کھا پیغمبر دے ویڑے دی یمنا یا حسین دے دکھا دی خدیجہ الکبرا، واہ بھائی واہ، واہ بھائی واہ، لفظ سنیا نے، اتنا چلو تعارف کرا دیا بھائی جان، ہائے کر چھوڑیا جی، میں راضی ہاں، رسول دا پتر تھوڑی عبادتاں قبول فرماوے یار، بھائی جان جن دے نال 17 پتراں دی موجودگی وچ دین دا مشورہ علی کرے، واہ بھائی واہ، واہ بھائی واہ، تسی سمجھ گئے ہو، میں ایک اور لفظ آکھا تواڈے مزاجاں لئی سترے، بابا جی کڈا سرکار علی مشورہ کیتا ہے، بھائی جان 19 رمضان زخمی علی، شیخ مفید اللہ رحمہ لکھ دین، علی ایک پتر دا چہرہ ویکھ کے فرمیندن تواڈے چکیڑا ہے جیڑا میرا خطبہ پڑھ سی، واہ بھائی واہ، واہ بھائی واہ، کل کوشش کرے جی اپنی اپنی عبادت نے، تواڈے چکیڑا ہے جیڑا میرا خطبہ پڑھ سی، میں کہ مجلس مکدی نہیں، نہ کو مکا سکدا ہے، اپنی اپنی عبادت دے رل کے کردے رہیا جی، قبر وچ بھی رونا نے، جنت وچ بھی رونا ہے، اے دکھ سدا اور اس دا اجر ہے، بہت مقام ہے تھوڑا اے رون دا، پتہ سی نا صادق امام فرمیندن جڑا بندہ ساڈی جد دی غربت تے ساڈے واسطے روندا ہے، ایک آنسو بہاندا ہے، اس آنسو تو بعد اس دی ساری زندگی میں صادق دی تسبیح ہے، اپنا اجر ویکھ لے یار، میں پڑھ چھوڑی جو تیری اپنی عبادت آئی۔ کدا سرکار علی مشہور کیتا بھائی جان؟ 19 رمضان زخمی علی، تے فرمیندن کیڑا تھوڑے چ جڑا میرا خطبہ پڑھ سی، طیب تے طاہر بھیران نال علی دی علی بیٹی کھڑی ہے، فرمایا ویر ہٹ جائے جواب بابن میں آپ دے سا، پیو دے سامنے آ کے فرمیندن بابا ہن فرماو، علی فرمیندن میرا خطبہ، آندن بابا میں پڑھ سا، ایو میسج آئی میں جڑا جناب تک پہنچا رہا ہوں، بابا تیرا خطبہ میں پڑھ سا، جدائن لفظ خطبہ، علی توڑے زخمی آن سر چا کے فرمیندن کیویں پڑھ سے، میں صدقے ہوں جملہ ماتمیہ کر پڑھ رہے ہیں، کیویں پڑھ سی، آندے بابا جڈا میں پڑھ سا سنن نو سہی، علی فرمیندے نے کلا نہ ہو سا نال تیری ماں زارا ہو سی، بھائی جان جڈا لفظ زارا ہے نا تے تڑپ کے آندے بابا جے میری ماں زارا ہو سی نا وقت میں وعدہ کر لیا میں خطبہ پڑھ سا لوگ ایک بے دا موڈا ہلا کے اکھن علی وقت دنیا تے آ گیا ہے، مرحبا مرحبا مرحبا، اے علی دا کیڑا پتر ہے جڑا خطبہ پہ اپنی اپنی عبادت یار، اے علی دا کیڑا پتر ہے، ایک منزل بلند کرو میں راضی ہو گیا، رسول دا پتر تھوڑی عبادت قبول فرماوے، بھائی جان فرمیندن میں علی بن کے خطبہ پڑھ سا، میں تیرا پتر بن کے خطبہ پڑھ سا، جڑا کہنا میں تیرے لے جی تیرے خطبے پڑھ سا، آدھنا بابا تیرا خطبہ پڑھنا ہے تے پڑھنا کتے بھی، اے جملہ ماتمی واسطے، تیری اپنی عبادت ہے، خیال وچ بہو ہے کر نہ رو رو، تیری اپنی عبادت ہے بھائی جان، میں اپنی عبادت کرنا واسطے، میں اپنے واسطے پڑھنا، تو اپنی عبادت کرنی ہے، بابا تیرا خطبہ میں پڑھنا ہے تے پڑھنا کتے بھی، لو سن سو، علی زخمی سر چا کے فرمیندے جتھے میری نسل دے قاتل کٹھے لب پاؤں گے، واہ بھائی واہ، واہ بھائی واہ، عبید اللہ ابن زیاد دا دربار، میں راضی ہاں بھائی تھوڑے چ اتنی حقیقت دے گری ہے، رسول دی قسم اتنا ہوندا جے، عبید اللہ ابن زیاد دا دربار تے بھائی جان پوچھ دے پن سجاد کلو قاتل کٹھے تا پیو والا خطبہ پڑھا سیدان دا یا جانے جگر اچھ لگے تا بے ساکتا ہے نکل دیئے کوشش کرے آجے بابا ویر میں بچڑا میں خطبہ پڑھا تے اپنے بابے اللہ سیدان دا شام اتھے نہیں جدا ہے نا لفظ شام بطریہ دا چیرہ وے کے فرمیندن جی میں خطبہ شام پڑھنا ہے نا وقت میں کوفہ تو لائے کے شام تا ہینج بیسان جی میں میری ماں مبالچ گئی ہے کڈاں تا وستے ہیں نا میں صدقے ہم لفظ تو سمجھے ماں حسین دی تھوڑی عبادت قبول فرما مکا دے ماں پہلا قدم دا مشکل میں آسان کر دیتا وین کر رہے 4-5 منٹ بکایا بابا جی پہلا قدم دا مشکل چایا سفیر روم اس مولا سجاد تو جنت لے لیا مولا سجاد جدا اپنے بازو تے سر رکھیا نا تے روندا پیا ائی اللہ دی غیرت سجاد تے بھائی جن جدا تیرے تے میرے مولا روندے پے نا دربار وچ تے سفیر روم مولا سجاد دے کولا کہندا قیدی سر چار انجی اک ادب اک سنا مطلب قیدی ہاشمی نہیں
میرے مالک فرمیندے میں تعارف نہیں کرایا میں ہاشمی ہاں، تین کیویں پتہ لگے میں ہاشمی ہاں؟ اندے تیرا پہچانی والا نور دس دے. واہ بھائی واہ، واہ بھائی واہ، ماں حسین دی تھوڑے تے راضی ہوئے، اک بس گئی میں راضی ہو گیا. راضی رہے بھائی بانیاں. فرمایا تیرا پہچانی والا نور دس دے، بت منبر تے لگا گیا یزید. کوشش کریا جی اپنی اپنی عبادت میں. یزید کون مرائی؟ بابا جی معافی دے ویا جی، لفظ ہو رہے میں تبدیل کر چھوڑا، لفظ ہی ہے. یزید کون مرائی؟ ظالماں دے باغی. کیوں مرائی؟ ظالماں دا نماز نہیں پڑھدا، جڑے ویلے نماز دا نام آیا جویں جو سجاد دے نال حسین دی چار سال وکیل کھڑی آئی. بابا جی قدم ودا کے فرمیندن عابد آنکھیں تا میں پیو دا مقدمہ لڑا. کوشش کری ماں حسین دی راضی ہوئے اپنی اپنی عبادتی. بھرے دربار چاندا پہ حسین نماز نہیں پڑھدا، اج میں ثابت کر دینی ہاں میرے پیو پڑھی کیویں آئی، میں ڈٹھی کیویں آئی. جڑے ماتمی بیٹھے ہو ہلکے دے جملہ میں اکھا تے ہائے کر چھوڑیا میں راضی ہاں. سیداں دا تیرے کان زخمی ہیں تپ دا زور دربار چکیویں بھولے سے. آواز آندا وے ویر میرے بابے دے قافلے چ کوئی بچہ کوئی بال کوئی فوجی بغیر مقصد نہیں آیا. سجاد جڑے ویلے 28 رجب آئی ادرا دا ویلا آئی، ہر بی بی اپنے اپنے معمل تے سوار ہوندی پئی آئی. جڈا میری ماں ربا میرا 18 دیاں دا بھرا اصغر چایا، میں سوچندی رہی ہاں کربلا دی نگری اچ علی اصغر دی کیڑی ضرورت آئی. جڑے ماتمی بیٹھے ہو علی دی تری فرمیندن سجاد جڈا اصغر نو تیر لگا شامی رنے آئے، ایک بہن آندیاں کربلا جنگ نہیں ہوئی ظلم ہویا. واہ بھائی واہ، واہ بھائی واہ. کوشش کرے ایک منزل بلند کرے. سجاد کربلا جنگ نہیں آئی، کوئی کربلا ظلم ہویا. میں پک لگ گیا میرے بابے دے قافلے چ کوئی بچہ راضی رہیا جے کوئی بال کوئی فوجی بغیر مقصد نہیں آیا. جڑے ماتمی بیٹھے ہو سجاد ود دامی دا ڈی چڑھ پیا، تو واش چائیں پیو لاشا چائیں دریا، میں اجڑی بھی استقبال کرے نہیں رہیا. مکدیاں نہیں جملے تے مجلسا سجاد جڑے ویلے ڈامی دی ڈیگر ڈھل گئی ہے. میرا سونا بابا بھج دے گھوڑے کو لے گیا، میری وڈی پھوپھی آلیا میرے خیمے جائے نا. عقل مار کے فرمیندن بیٹی سکینہ تو سارے تو چھوٹی ہے، برقع پا لے بابن ساڈے سلام دے میں. او کو آکھے بھیڑ پیا دی آئی نو پئی نبدی تم باہر لگیا ہاں. واہ بھائی واہ، واہ بھائی واہ. تیرے دل دا درد ہے ایک منزل بلند کرے. وقت دا حسین تیرے تے راضی ہوئے، مقصد بار بار راضی ہو جاوے. کسے دی دل ازاری مقصد نہیں، مقصد ہے جو عبادت. اذیت دینا مقصد نہیں، عبادت مقصد ہے اپنی اپنی عبادت ہی رکھ کے کرے. بھائی جان آواز آندا میرا بابا بھج دے گھوڑے تو لے پیا، میری بدھ پھوپھی آکھیا تو سارے تو چھوٹی ہے، برقع پا لے بابن ساڈے سلام دے میں. آواز آندا سجاد میں برقع پایا میں بابن ملن ٹر پیا. کوشش کرے جدا میں پہنچیا میرا بابا حمد بیٹھا کریں دا. لفظ پڑا جدا میں پہنچیا میرا سونا بابا حمد بیٹھا کریں دا. مینو ویکھ کے آندن بیٹی معصوما اوکھے ماحول چ کیوں آئیے. لفظ سنیا مینو ویکھ کے فرمیندن اوکھے ماحول چ کیوں آئیے. میں آکھیا بابا اج میں دیکھن آئی ہاں اسلام نماز کیویں پڑھدا. واہ بھائی واہ، واہ بھائی واہ. ماما دھیاں راضی ہونے لفظ سنیا نے. آواز آندے اج میں ویکھن آئی ہاں توحید کیویں پئی بچدی ہے. آواز آندا اج میں ویکھن آئی ہاں دین کیویں پیا بچدا ہے. آواز آندا سجاد میں برقع پایا دمشق شام دی بات ہے. آواز آندا سجاد میں برقع پایا میں بابے ملن ٹر پیاں. جدا میں پہنچیا حالات بیرار پہ دس دین. جدا میں پہنچیا میرا بابا حمد بیٹھا کریندا، مینو میرا پیو فرمیندا بیٹی میں سجدہ دینا ہے تو کے کرے سے. میں کہ بابا جملہ ماتمیاں کڑ ہلکے دے ماتمی. آواز آندا بابا تو سجدہ دینا ہے. بابا میں تیریاں تلیاں چمسا تو اپنی عبادت کرے میں اپنی چکر سا. بابا اج میں تیریاں انہاں تلیاں تے بوسے دے سا جنہاں نو بچپن چ نانا محمد چمدا. اج میں تیرے نانے دی سنت ادا کرے سا. او ماتمی جواناں تلیاں ود گئیاں دھی جھوک پئی ہے. علی دی پوتری فرمیندن میں پیو دیاں تلیاں چمنیاں شروع کیتیاں ہن. حسین دی معصوما دی فرمیندن میں پیو دیاں تلیاں تو سر چایا نہیں. بی بی اندر میں سر اس ویلے چایا ہاں جدا شمر لال میرے پی.
اس میرے پیو مظلوم نے پہلا تماچا ماریا ہے میں آدھی رہی آئی نہ مارئی دے پتر مارے گیا ہے مرحبا مرحبا ایک منزل بلند کرے دو منٹ بقایا میں پڑھنا آواز آنا میں آدھی رہی آئی نہ مارئی دے بھیرا مارے گئے آواز آ سجاد میں برقع پایا میں بابے دے کول گئی آئی میں پیو دیا تلیاں نو حجرے اسود ایک منزل بلند کری میں رضیا آواز آ میں پیو دیا تلیاں نو حجرے اسود سمجھ کے چومنا شروع کی سید آ پک لگ گیا ڈے پیو دی گواہی بابا جی رب دی قسم معافی دے اوکھا لفظ آواز آ ڈے پیو دی گواہی میں پک لگ گیا ڈے پیو دی گواہی بھائی جان بھرے دربار چ علی دی علی علی پوتری بہن کیتا ہے پہلا جملہ فرمیندن بکر اریا اج دادے دی گواہی دے وقت فرمیندن غازی دیاں دھیاں تسی بھی قریب آؤ درمیان چ اصغر دی بہن کھڑ گئی ہے عقل مار کے فرمیندن او مسلمانو حیا کرو اے مبالے علی زہرا دا پتر ماریا گیا ہے جڑا ویلے مبالا دا نام آیا ہے لوگ دی امامے ڈھے گئے ایک بھائی نہ دیا نہ اے کوئی مدینے دا غریب مرحبا ایک منزل بلند کری تیرا معیار ودھیا چلو میں لفظا کھا اے تاندائی کوئی اللہ راسی مارے آگے جملے سن سو بھائی جان اس ویلے دربار چ زلزلہ آیا یزید اندا شمر اے چون سالاں دی بچی کون اے اے ظالم آندا اے حسین دی وکیل دھی اے آندا جتنا ہی نا مکھے سے مودا دسا روت بھاوے نہ رو تیری اپنی مرضی آواز آندا جتنا ہی نا مکھے سے مودا دربار حسین دی تھی نہ بولے او ماتمی جوانا جدا حسین دی تھی دا نام آیا اس ویلے باکر پیو دے سامنے ہاتھ چ جوڑے آدا بابا اوئی نہ تماچے مارے آئے میں چوپریا اوئی نہ دور لہلا ہے ماں دھیا رضی ہونی او میں برداشت کر گیا او میرا بابا اے بے غیرت کے جان دین جو اساں غریب ہو گیا ہن یزید سمجھیا ماحول بدل گیا ہے یزید چھڑی چاہیے بھائی جان پیغمبر دی بوسا گا دل بات چھڑی ماری ہے جے میری سینا دل حیا کر سید معاف کریا ہے اے ادا دسو انہ چ علی دی وڈی دھی کیڑی ہے او جوانا جدا زینب دا نام آیا ہے اس ویلے بھرے دربار چ آم بے سر پرواز کی دے ماں تو چکر ولین دوائن کر کے فرمیندن اما بان فاتحہ شام او تے تو فادی او چڈا وطن مدینے ماتم تیرے مذہب جائزے ہے وہ جاوے تے سلام دے او میریاں بھائیاں نو او کربل دے حال سناویں جڑے مات بھی بیٹھے آنا دن اماں نہیں دسنی پیشی او دربار دی او نا بازار دے حال سناویں اے وی نہیں دسنا کیویں بول